بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اجل فرجہ شاہ زنجانی ایک یو ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر. آج میری حاضری ایک ایسے موقع پہ ہے کہ آج کائنات میں ناروز عالم افروز کا دن منایا جا رہا ہے. اس ناروز کی مذہبی طور پہ تمام بین المذاہب میں اس کی بہت اہمیت ہے, اور اس کی نسبت مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب کی ولادت سے, چونکہ آج 13 رجب بھی ہے, اس کی اہمیت میں اور 1400 گنا اضافہ ہو گیا ہے. اس کی وجہ حدیعہ میں کرتا ہوں آپ کے لیے کہ آج مولا کائنات کی مولود کعبہ حضرت علی بن ابی طالب کی آج 1400ویں سالگرہ. سب بہن بھائیوں کو مبارک ہو جو مولا سے محبت رکھتے ہیں, اور محبت مولا سے رکھنی اس لیے واجب ہے کہ دنیا میں اگر آپ کسی بھی روحانی سلسلے سے منسلک ہیں, کوئی بھی سلسلہ ہو, چشتیہ, سوروردیہ, ویسیہ, قادریہ, یہ سارے سلسلے, قلندریہ, یہ سب درجہ بہ درجہ جا کے مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب پہ جا کے منتہا ہوتے ہیں. جو سلسلہ ہے روحانیت مولا کائنات پہ جا کے مکمل نہ ہو, مولا کی شفقت پہ نہ ہو, وہ سلسلہ روحانیت سے خارج ہو جاتا ہے. تو روحانیت کا منبع ہے مولا کائنات. فرمان رسول کہ انا مدینۃ العلم ولی بابوہا, میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. انا مدینۃ الحکمت ولی بابوہا, میں حکمت اور دانائی کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. میں شب راول پنڈی پہنچا لاہور سے. یہ شب بڑی بابرکت تھی, سفر میں ہوا اور عین اس موقع پہ جب ناروز کا ٹائم تھا اور تہجد کا ٹائم تھا. اور کچھ عرصہ پہلے میرے الہامی طور پہ آیا کہ اس موقع پہ مجھے ایک یو ویب ٹی وی کے جتنے بھی بہن بھائی ہیں انہیں مولا علی کی طرف سے کوئی نہ کوئی ہدیہ تحفہ دینا چاہیے, کیونکہ میری نسبت ہے آل نبی اولاد علی سے. تو میں نے مولا علی کی 1400ویں سالگرہ کی نسبت سے نقش ناروز بنائے ہیں. اپنی پوری ٹیم کو رات بھر میں نے اس سلسلے میں زحمت دی, سب نے مجھ سے تعاون کیا, خصوصاً شہزادہ سید محمد علی زنجانی صاحب کا میں شکر گزار ہوں کہ مومنین کے لیے 1400, کیونکہ 1400ویں سالگرہ ہے, ناروز کے نقش تیار کر دیے گئے ہیں. جو بہن بھائی چاہیں پہلے آئیں پہلے پائیں, یہ نقش تحفتاً مجھ سے طلب کر سکتے ہیں کیو ٹی وی کی جانب سے. اس نقش کا کوئی ہدیہ نہیں ہے, یہ نقش اس نسبت سے تیار کیے گئے ہیں کہ آپ کی دینی اور دنیاوی خاص طور پہ کوئی بھی پریشانی ہے, رزق کی, شادی کی, تعلیم کی, اولاد کی فرما برداری کی, خیر و برکت کی, مشکلات کی, حل مشکلات کی, صحت کی. ناروز چونکہ ایسا بابرکت وقت ہے جو سال میں ایک دفعہ آتا ہے, دنیا بھر کے جو عاملین ہیں, شائقین ہیں, اس وقت کا انتظار کرتے ہیں, اس میں دعائیں کرتے ہیں. تو دعائیں بھی کی گئیں اور اس کے لیے نقش بھی تیار کیے گئے. یہ نقش آپ ہم سے ہدیتاً تحفتاً منگوا سکتے ہیں. اس نقش کا جو ہدیہ ہے وہ میں آپ کی خدمت میں ہدیہ عرض کرتا ہوں کہ اس نقش کو کا ہدیہ 14 مساکین کو کھانا کھلانا ہے. آپ نقش منگوانے سے پہلے کھانا کھلا دیں, یا نقش منگوا کے 2 نفل حاجت کے پڑھ کے دعا کر کے کھانا کھلا دیں. اس نقش کی برکت سے یقیناً آپ کے معاملات میں خیر و برکت ہوگی, آسانیاں پیدا ہوں گی اور آپ کو ایک خوشی اور شادمانی کا احساس ہوگا. نقش منگوانے کے لیے نیچے جو لکھا ہوا پتہ ہے, شاہ زنجانی کا شان زنجانی, زنجانی روڈ, گلبرگ, لاہور, خط لکھ کے آپ منگوا لیں. جو ابھی لفافہ آنا ضروری ہے تاکہ ہم آپ کے بھیجے ہوئے پتے پہ آپ کا تحفہ ایک ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں بھجوا دیں. میری ڈھیروں دعائیں. اللہ حافظ.